بہت دفعہ ایسا ہوا کہ لوگ آتے تھے اور اٹھ کے چلے گئے, دیکھ کے چلے گئے, جا کر اگر بات اچھی بھی لگ گئی تو بولتے تھے بات میں کہ استخارہ سین نہیں آ رہا. تو میں بہت تنگ آ گئی تھی, بہت سالوں ہی سب چلتا رہا لیکن بہت تنگ آ گئی تھی. لڑکی آئے چائے لے کے آپ کے سامنے سے گزرے, کیٹل کی طرح اس کو گائے کی طرح چرایا جائے, آئی ڈونٹ لائک دیٹ. ہم ایکچولی ایک آن لائن فارم ہے اسکپ دا رشتہ آنٹی, ہم اس کے تھرو ملے دونوں اور وہیں سے ہماری بات چیت شروع ہوئی. پھر آہستہ آہستہ پھر ملنے کا تھا, پھر فیملی کو انوالومنٹ کیا. شی واز پرابلی دا ایٹھ پرسن جن سے میں نے جو ہے بات کی, انٹرسٹ بھی میچ کیے, کچھ ہابیز بھی میچ کیں, کافی چیزیں دیکھی گئیں. جب میں ملا تو اٹ واز اونلی فار 15 منٹ کے لیے. یہ اپنی فرینڈز وغیرہ کے گروپ کے ساتھ گئی ہوئی تھی مووی دیکھنے کے لیے, وہاں سے پکچر اپ اینڈ ڈراپ ٹو آف ہوم. جب بات پکی ہو گئی اس کے بعد ہم پراپر یہ جو لے کے گئے ساتھ, فرسٹ ڈیٹ ہم لوگ کی انگیجمنٹ کے بعد تھی. میں صرف یہ دیکھ رہی تھی کہ فیملی اچھی ہو اور ایجوکیٹڈ ہو. آئی واز اوپن اور میں اپنی ہر چیز یعنی جسے میں نے ڈیمانڈ رکھی تھیں کچھ چیزیں کہ کیٹس میں بھی مجھے بہت شوق ہے جانور کا, تو میں کہا تھا میں ساتھ کیٹس لے کر آؤں گی اور میں نے وہ سب چیزیں مینشن کی تھیں. پر میری جو ڈیمانڈس تھی وہ میچ نہیں ہوتی تھیں یوزلی زیادہ تر سے. اور پھر دوسرا یہ کہ عجیب عجیب باتیں بھی سننے کو ملیں کہ جیسے بہت ایج زیادہ ہو گئی ہے, شی از ناٹ ٹو گڈ لکنگ, اور یا تو ایم بی اے کیے ہوئے ہیں لڑکے تو آپ ان کو بزنس کروا دیں. نہیں یہ تو نا ایک فرینڈ ہے ہو لیوز ان دا یو ایس, تو انہوں نے مجھے بتایا کیونکہ امی بھی سرچ کر رہی تھی کافی ٹائم سے, میں کہیں فائنلائز کر نہیں پا رہا تھا. اب اس گروپ میں ایک فائدہ یہ ہے اور اس طرح کے بہت سارے گروپس کا کہ لوگ ون آن ون انٹریکٹ کر لیتے ہیں, یہ وہ سارے ٹیبوز بریک کر رہے ہیں اونلی جسٹ ڈیو ٹو دا فیکٹ کہ ان کی ماڈریشنز اچھی ہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ پروفائل جو ہے وہ تھوڑی لمیٹیڈ ہونی چاہیے اور انسان کی پرسنالٹی جھلکنی چاہیے اس میں سے کہ وہ کس کس قسم کا انسان ہے. تو باقی جو بیسکس چیزیں وہ تو آپ بعد میں بھی کال کے تھرو بھی پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی کیا فیملی گراؤنڈ ہیں, کیا آپ کام کرتے ہو, یہ سب چیزوں سے بات کی. آئی ایم دا اونلی گرل چائلڈ اور یہ بھی ماشاء اللہ کھلوتے ہیں, تو پھر ظاہر سی بات ہے پھر آپ جتنا بھی چاہیں آپ نہیں کر سکتے کنٹرول فیملی کی فیلنگس کو. تو ہم تو بہت سمپل سی جا رہے تھے شادی, لیکن وہ پراپر شادی بھی ہوئی, ولیمہ بھی ہوا, ہر چیز ہوئی.